बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स। टॉपिक है जूते पहनो। थोड़ा सा डिफरेंट टॉपिक है। देखें, मैं इस शेर से शुरू करता हूँ कि तहजीब सिखाती है जीने का सलीका। तहजीब सिखाती है जीने का सलीका, तालीम से जाहिल की जहालत नहीं जाती। अच्छा, हम जूते क्यों पहनते हैं? टॉपिक थोड़ा सा इसमें डिफरेंट आएगा। मैं बात यहाँ से असल में शुरू कर रहा हूँ। हम जूते पहनते हैं ना, पाँव को हम कवर करते हैं, पाँव को हम गंदगी से बचाते हैं, पाँव को हम बचाते हैं कोई नोकदार पत्थर ना लग जाए, कोई कीड़ा ना चुभ जाए, कीड़ा ना लड़ जाए, कोई कांटा ना चुभ जाए, पाँव को साफ रखते हैं। वॉशरूम की गंदगी जो है ना वो पाँव को ना लगे। हम पाँव को बहुत ज़्यादा बचाते हैं, इतना बचाते हैं कि अगर हमने जूते नहीं पहने तो फौरन कोई भी बड़ा हमें बोलेगा कि जूते नहीं पहने, पाँव गंदे हो रहे हैं, जूते नहीं पहने। मेरा इस पे पॉइंट ये है कि इससे कहीं ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये जो हम पाँव की हिफाजत के लिए जूते पहनते हैं, तो जो हम नज़रों की हिफाजत उसका क्या, ज़बान की हिफाजत उसका क्या, ख्यालात की हिफाजत उसका क्या, ईमान की हिफाजत इसका क्या। इन चीज़ों को तो हम फोकस ही नहीं करते, और ना ही हमें इन चीज़ों को फोकस करने के लिए कोई बहुत ज़्यादा जोर देता है जिस तरह जूते पहनने के लिए, पाँव की हिफाजत के लिए जोर देते हैं। तो मेरे इसमें पॉइंट ये है कि हमें इन सब को भी, चीज़ों को भी जूते पहनाने हैं। किस तरह पहनाने हैं, वही आज का टॉपिक है। देखिए, मैं सबसे पहले आता हूँ ज़बान। ज़बान की याद रखिएगा कि जो फिसलन है ये पाँव की फिसलन से ज्यादा खतरनाक होती है। कहते हैं ना कि लंबा धागा और लंबी जबान हमेशा उलझ जाती है, इसलिए धागा लपेट कर रखें, जबान समेट कर रखें, अमन में रहोगे। ये जो जबान की फिसलन है ये दूसरों की इज्जत खाक में मिला देती है, घर उजाड़ देती है, रिश्तों में दरारें पैदा करती है, दोस्तियां खत्म कर देती है, अमन को जंग में बदल देती है। और बेलगाम जबान बिल्कुल बेलगाम जानवरों की तरह होती है। हमें इस जबान को भी जूते पहनाने हैं, इस जबान को कंट्रोल रखना है। जबान ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जुबान को कंट्रोल करने के जो मेन चार तरीके हैं, इसको आप कैसे जूते पहनाएंगे। नंबर 1, देखें, ख्यालात और जवाबात, इनको पहले हमेशा जहन में तरतीब दिया करो, बेतुके ना बोल दो, एकदम ना बोलो। और दूसरा पॉइंट, जब आप तरतीब दे लो तो अल्फाज के जरा अंजाम पर गौर कर लो कि ये जो अल्फाज मैं बोलूंगा इसका अंजाम क्या होगा। कोई ऐसा लफ्ज तो नहीं मैं बोल देता जिससे मेरी भी और खानदान की भी इज्जत खाक में मिल जाएगी, या मैं किसी का राज तो नहीं खोल रहा, या मैं किसी की इज्जत तो नहीं उछाल रहा। उसका अंजाम क्या होगा, कि ऐसा तो नहीं कि दो खानदानों में दुश्मनियां पैदा हो जाएंगी। और नंबर 3, जब भी जुबान खोले ना, सामने वाले की हैसियत को मद्देनजर रखकर हमेशा बोला करे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आगे जिससे मैं बात करूं वो कौन है, उसकी स्टेटस क्या है, उसकी हैसियत क्या है। और नंबर 4, हमेशा मुहज़्ज़बाना अल्फाज का सहारा लेना चाहिए, तो हमारी जबान हमेशा कंट्रोल रहेगी। इसको जूते पहने रहेंगे। एक बहुत अच्छा शेर याद आ रहा है कि एक उम्र गुजार आए तो महसूस हुआ है, इस तरह तो जीने का इरादा भी नहीं था। हमारे अब मैं क्या, हम अपने ख्यालात को कैसे जूते पहना सकते हैं। देखें, आपको भी पता है कि हमारे ख्यालात ही एक दिन हमारे आमाल बनते हैं, इसलिए ख्यालात की हिफाजत तो बहुत ज़रूरी है। बाज़ ये होता है कि हम सोचते हैं कि हम घर बैठे बादाम और काजू खा के अपना जहन बदल देंगे, ऐसा नहीं होता। मोस्टली बाहर की ठोकरें खा के, बाहर के धक्के खा के, लोगों के रवैये देख के, लोगों की बदलती आंखें देखकर फिर हमारे ख्यालात जो है वो ठीक होते हैं, हमें अंदाजा हो जाता है कि दुनिया क्या चीज है। याद रखें, सोच बदलने से दुनिया बदल जाती है। सोच बदलेगी, आपका लहजा बदल जाएगा, आपके अल्फाज बदल जाएंगे। इसकी मिसाल मैं आपको यूं देता हूं, आपको पीछे से कोई धक्का सा लगा है, आपने एकदम गाली निकाल ली और पीछे मुड़े और पता चला जी पीछे कोई अंधा है, आपके अल्फाज बदल जाएंगे, आपकी टोन बदल जाएगी, क्योंकि आपका ख्याल बदल गया ना।
تو سوچ بدل جانے سے لہجہ بھی بدل جاتا ہے، دنیا بدل جاتی ہے، الفاظ بدل جاتے ہیں۔ کہا جاتا ہے نا کہ اگر آپ نے اونچا اڑنا ہے تو اس کے لیے آپ نے گھر بیٹھے صرف پلاننگ نہیں کرنی، آپ کو پر ہلانے پڑیں گے۔ جیسے بہت اچھی کسی نے بات کی کہ خواب وہ نہیں ہوتے جو سوتے میں آتے ہیں، خواب وہ ہوتے ہیں جو آپ کو سونے نہیں دیتے۔ تو ہم اپنے خیالات کو اگر ہم ترتیب دے لیں، خیالات کو بہترین کر لیں، خیالات میں ہم عروج اور بلندی لے آئیں، اور خیالات میں ہم ایسی پلاننگ کر کے اس کو ایگزیکیوشن کی طرف ہم لے کر جائیں، تو یقین کریں ہماری دنیا، ہماری زندگی اور ہماری خوشحالی سب بہترین ہو جائے گی۔ ان خیالات کو آپ جو کنٹرول کریں گے، دماغ کو کنٹرول کریں گے، اس کو جوتے پہنائیں گے، اس کے مین 3 طریقے ہیں۔ آپ کے خیالات آپ کی کنٹرول میں آ جائیں گے۔ پہلا، آپ ورزش کریں، ورزش کر لیں، جم جوائن کریں، آپ واک کریں، یہ سب ورزش کے طریقے ہیں۔ اگر آپ یہ سب کام کریں گے نا، یہ نمبر 1 وے بتایا، یقین کریں آپ کے خیالات آپ کے کنٹرول میں رہیں گے، کیونکہ خالی جو گھر ہے نا شیطان کا گھر ہوتا ہے نا، تو جب آپ فارغ بیٹھیں گے تو لازمی طور پر عجیب و غریب خیالات آئیں گے، اور خیالات عام طور پہ پھر نیگیٹو آتے ہیں۔ دوسرا، مصروفیت بنائیں، اور مصروفیت بھی پازیٹیو اور اپنی ہابی کی، جو چیز آپ کو پسند ہو۔ مثلا ہو سکتا ہے آپ کو کوکنگ پسند ہو سکتا ہے کہ آپ کو بکس پڑھنا پسند ہو، وغیرہ وغیرہ۔ تو جو آپ کی کوئی ہابی ہے اس میں ٹائم گزارنا شروع کر دیں، آپ کے خیالات آپ کے کنٹرول میں آ جائیں گے۔ اور تیسرا، ایک طے کر لے کہ ہم نے ہمیشہ سچ بولنا ہے۔ جو بندہ سچ بولتا ہو نا، اپنے اعمال میں، اپنے الفاظ میں، چاہے مجلس ہو چاہے تنہائی ہو، وہ آدمی کبھی بھی اس کے خیالات بکھرتے نہیں ہیں، غلط نہیں ہوتے، کیونکہ اس کو پتا کہ میں نے تو سچ بولنا ہی بولنا، پھر میں بات بولوں گا تو مجھے شرمندگی ہو جائے گی۔ تو ایک اچھا شعر اس وقت یاد آ رہا ہے کہ جو گزاری نہ جا سکی ہم سے، ہم نے وہ زندگی گزاری ہے۔ تو زبان کی حفاظت کا میں نے بتا دیا کہ کیسے اس کو جوتے پہنائیں، خیالات کو آپ کیسے جوتے پہنائیں۔ اب ہے کہ ایمان کو کیسے جوتے پہنائیں، ایمان کی حفاظت کیسے کریں، جو سب سے امپورٹنٹ ہے۔ دیکھیں، ایمان کی حفاظت کرنے کے 3 بڑے طریقے ہیں۔ نمبر 1، آپ علماء کرام یا نیک لوگوں کی صحبت اختیار کریں، کوشش کریں ان کی مجلس میں جا کے بیٹھیں، اور اگر آپ کو ان کی مجلس اویلیبل نہیں ہے تو آپ کم از کم ان کی کیسٹ سنیں، ان کی تقاریر سنیں۔ اور دوسرا، آپ دوسروں کو تبلیغ کرنا شروع کر دیں، اچھی باتوں کی، اچھے اعمال کی، کچھ وظائف کی، اچھی نصیحتیں شروع کر دیں۔ آپ کو خود شرم آئے گی کہ میں اوروں کو تو بول رہا ہوں لیکن میں خود عمل نہیں کر رہا۔ آہستہ آہستہ آپ بھی اس پہ آٹومیٹکلی عمل کرنا شروع کر دیں گے، آپ کی ایمان کی حفاظت رہے گی۔ اور تیسرا، روز رات کو چند منٹ کے لیے اپنا محاسبہ کر لیا کریں کہ آج میں نے کتنے گناہ کیے، کتنی نیکیاں کی، اور روز توبہ کریں۔ چند دنوں میں یقین کریں یہ آپ کا سارا کچھ آپ کے کنٹرول میں آ جائے گا، اور آپ کا ایمان بالکل 100% ایکوریٹ اور فریش ہوتا رہے گا، بلکہ روز پہ ریفریش ہو جائے گا۔ اور نظروں کی حفاظت کا ایک ہی طریقہ ہے، بیسٹ۔ آپ یہ دیکھیں کہ اب جن نظروں سے کسی کی بہن، ماں، بیٹی کو دیکھ رہے ہیں، کیا آپ گوارا کرتے کہ کوئی انہی نظروں سے آپ کی بہن، ماں اور بیٹی کو دیکھے؟ یہ سوچ لیا کریں، حفاظت رہے گی۔ اب یاد رکھیے کہ ہمارا جو جسم ہے نا، یہ صرف ہڈیاں اور خالی گوشت ہے۔ اس میں جو امپورٹنٹ چیزیں ہیں، ہماری زبان، ہماری سوچ، ہمارا ایمان اور ہماری نظریں، اگر یہ آباد ہیں، ان کو اپنے جوتے پہنا دیے تو سب چیز ہماری بالکل ٹھیک ہے، دنیا بھی بن جائے گی، آخرت بھی بن جائے گی۔ اور اگر یہ ہماری برباد ہوتی ہے، یہ 4% بھی اس کو ہر ایک کو کوارٹر آپ ویٹیج دے دیں، تو اگر یہ بگڑ جائے گا تو اتنے کوارٹر آپ کا سب کچھ بگڑ جائے گا۔ تو پھر انسان حق اور باطل میں فرق نہیں کر سکے گا، کیونکہ انسان خود عظیم نہیں ہوتا، اس کا کردار اسے عظیم بناتا ہے، اور یہ 4 چیزیں مل کے انسان کو جو ہے نا عظیم بناتی، انسان کے کردار کو عظیم بناتی ہیں۔ ہم روز بار بار جسم دھوتے ہیں، روز کوشش کرتے ہیں کہ ہم ہاتھ منہ روز نہائیں، لیکن ہم دل نہیں دھوتے، ہم دماغ نہیں دھوتے، ہم نظریں نہیں دھوتے، ہم زبان نہیں دھوتے۔ ان کو دھو لیں، ان کو جوتے پہنا دیں، آپ بہت بڑے عظیم انسان بن جائیں گے۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔